جلتی ہوا کا گیت، نظم، معراج۔ عبد و معبود کے فاصلے توڑ کر حسن اور نور کی مشعلیں جل اٹھیں۔ عبد و معبود کے فاصلے توڑ کر حسن اور نور کی مشعلیں جل اٹھیں۔ روشنی اپنی جلوہ گری کی اداؤں پہ حیران تھی۔ روشنی اپنی جلوہ گری کی اداؤں پہ حیران تھی۔ وصل کی خوشبوئیں فرش سے عرش تک آنکھ مل کر اٹھیں۔ روشنی اپنی جلوہ گری کی اداؤں پہ حیران تھی۔ وصل کی خوشبوئیں فرش سے عرش تک آنکھ مل کر اٹھیں۔ قاب قوسین کی منزلوں سے پرے 7 افلاک کے راستے کاٹ کر، قاب قوسین کی منزلوں سے پرے 7 افلاک کے راستے کاٹ کر آ گئی، اس جگہ آ گئی جب خدا و خودی کی اسی گفتگو سے نئی آیتیں ڈھل اٹھیں۔ قاب قوسین کی منزلوں سے پرے 7 افلاک کے راستے کاٹ کر آ گئی، اس جگہ آ گئی جب خدا و خودی کی اسی گفتگو سے نئی آیتیں ڈھل اٹھیں۔ شور افلاک پر سب ملائک میں ہونے لگا، شور افلاک پر سب ملائک میں ہونے لگا۔ آج آدم کو پھر اس کی دستار واپس ہوئی۔ شور افلاک پر سب ملائک میں ہونے لگا۔ آج آدم کو پھر اس کی دستار واپس ہوئی۔ خاتم الانبیاء، آدمیت کا اعلیٰ نشان، خاتم الانبیاء، آدمیت کا اعلیٰ نشان اپنے خالق سے کچھ اس طرح مل رہا ہے کہ ٹھہری ہوئی ساتیں اپنی تکمیل کے خوشگن احساس میں پھول سی کھل اٹھیں۔ خاتم الانبیاء، آدمیت کا اعلیٰ نشان اپنے خالق سے کچھ اس طرح مل رہا ہے کہ ٹھہری ہوئی ساتیں اپنی تکمیل کے خوشگن احساس میں پھول سی کھل اٹھیں۔ نظم، عجائب خانہ۔ میرا وجود دیکھتے ہی دیکھتے ایک عجائب خانے میں ڈھل رہا ہے۔ میرا وجود دیکھتے ہی دیکھتے ایک عجائب خانے میں ڈھل رہا ہے کہ میرے لاشعور نے آثار قدیمہ کی نادر عنایتوں کو چھپا کے مجھ ہی میں جمع کر دیا ہے، کہ میرے لاشعور نے آثار قدیمہ کی نادر عنایتوں کو چھپا کے مجھ ہی میں جمع کر دیا ہے۔ یہاں کہیں کسی ریک میں میرے حنوط شدہ حرف اور لمحے پڑے ہوئے ہیں۔ یہاں کہیں کسی ریک میں میرے حنوط شدہ حرف اور لمحے پڑے ہوئے ہیں، جنہیں نہ جانے کون سا مسالہ لگا دیا گیا ہے کہ میرے جسم کی حرارت سے بھی وہ گل نہیں رہے ہیں۔ ان الماریوں سے میری ٹوٹی ہوئی چوڑیوں کے ساز کی آواز آ رہی ہے۔ یہ دیکھو، اس شیلف میں میری بچپن کی گڑیا کا ٹوٹا ہوا جسم سو رہا ہے۔ یہ دیکھو، اس شیلف میں میری بچپن کی گڑیا کا ٹوٹا ہوا جسم سو رہا ہے۔ کہیں میری سنگھار میز کا آئینہ بے رنگ ہو کر چٹک گیا ہے، کہیں میری سنگھار میز کا آئینہ بے رنگ ہو کر چٹک گیا ہے، مگر اب بھی میرے عذاب لمحوں کا عکس دے رہا ہے۔
کہیں کسی سرمےدانی میں شاید کبھی میں نے اپنی آنکھ چھوڑ دی تھی، کہیں کسی سرمےدانی میں شاید کبھی میں نے اپنی آنکھ چھوڑ دی تھی، جو اس میں سے مجھے گھورتی ہے، اور میری زندگی میرے زنگ آلود زیوروں میں دب کے چیختی ہے اور پائلوں کی آواز سے ڈر رہی ہے۔ کہیں کسی سرمےدانی میں شاید میں نے اپنی آنکھ چھوڑ دی تھی، جو اس میں سے مجھے گھورتی ہے اور میری زندگی میرے زنگ آلود زیوروں میں دب کے چیختی ہے اور پائلوں کی آواز سے ڈر رہی ہے۔ ایک ٹوٹی ہوئی میری کنگھی سے اب تک میرے بال الجھے ہوئے ہیں، ایک ٹوٹی ہوئی میری کنگھی سے اب تک میرے بال الجھے ہوئے ہیں، اور کنارے پہ رکھی ہوئی سراہی سے پیاس کی بو رس رہی ہے۔ کسی گھڑیال کی ٹوٹی ہوئی سوئی ایک عذاب لمحے میں مرتعش ہے، کسی گھڑیال کی ٹوٹی ہوئی سوئی ایک عذاب لمحے میں مرتعش ہے، اور قریب ہی میرے جذبوں کے تالاب سے باس اٹھ رہی ہے، اور تماشبین جوق در جوق میرے عجائب خانے کو دیکھنے کو آ رہے ہیں، اور قریب ہی میرے جذبوں کے تالاب سے باس اٹھ رہی ہے، اور تماشبین جوق در جوق میرے عجائب خانے کو دیکھنے کو آ رہے ہیں۔ ان میں سے کوئی تماشبین اس عجائب خانے کی سانس لیتی ہوئی موت کو تضحیک سے دیکھ کر نظر انداز کرتا ہوا جا رہا ہے، اور کوئی عجائبات کا شوقین ان تمام اشیاء پہ تحقیق کر کے اپنے آپ کو ثابت کرنا چاہتا ہے، اور کوئی عجائبات کا شوقین ان تمام اشیاء پہ تحقیق کر کے اپنے آپ کو ثابت کرنا چاہتا ہے، مگر ان کو دھول میں پڑی ہوئی تاریخ کی الجھی ڈور کا کوئی سرا نہیں مل رہا ہے، مگر ان کو دھول میں پڑی تاریخ کی الجھی ہوئی ڈور کا کوئی سرا نہیں مل رہا ہے، اور میں حیران کھڑی ہوئی اپنے اسی ایک سرے کے ملنے کی منتظر ہوں۔ نظم شہرکار روزنامچہ۔ آج بھی حسب معمول معنی حمل گولیوں کا اسٹاک ادویات فروش نے دھوپ نکلنے سے پہلے ختم کر لیا تھا۔ آج بھی حسب معمول معنی حمل گولیوں کا اسٹاک ادویات فروش نے دھوپ نکلنے سے پہلے ختم کر لیا تھا، مگر سڑک کوٹنے والی حاملہ کو اپنا بوجھ اتارنے کے لیے کسی کی مدد کی ضرورت نہیں پڑی، مگر سڑک کوٹنے والی حاملہ کو اپنا بوجھ اتارنے کے لیے کسی کی مدد کی ضرورت نہیں پڑی۔ فلیٹ کی جالیوں سے جھانکتے ہوئے وجود آج پھر درخت سے لٹکتے ہوئے بندروں کی طرح لگ رہے تھے۔ فلیٹ کی جالیوں سے جھانکتے ہوئے وجود آج پھر درخت سے لٹکتے ہوئے بندروں کی طرح لگ رہے تھے۔ آج پھر انڈیکیٹر کی بتیاں کھلی رکھنے کے باوجود گاڑیاں صحیح موڑ نہیں کاٹ سکیں۔ آج پھر انڈیکیٹر کی بتیاں کھلی رکھنے کے باوجود گاڑیاں صحیح موڑ نہیں کاٹ سکیں۔ نتیجتاً ہارن ساری دوپہر چیختے چنگھاڑتے رہے۔ نتیجتاً ہارن ساری دوپہر چیختے چنگھاڑتے رہے۔ ہیلمٹوں اور گاڑیوں کے بند شیشوں کے پیچھے سے راہگیر عورتوں کی جنبشوں سے لطف اندوز ہوتی ہوئی ایک آنکھ اپنا جسم توڑ کر فرار ہو رہی تھی کہ گاڑیوں کے پہیوں تلے آ کے کچلی گئی۔ ہیلمٹوں اور گاڑیوں کے بند شیشوں کے پیچھے سے راہگیر عورتوں کی جنبشوں سے لطف اندوز ہوتی ہوئی ایک آنکھ
اپنا جسم توڑ کر فرار ہو رہی تھی کہ گاڑیوں کے پہیوں تلے آ کے کچلی گئی۔ ٹریفک سگنل پہ اندھے فقیر کی ایکٹنگ آج پھر جاندار نہیں لگ رہی تھی۔ ٹریفک سگنل پہ اندھے فقیر کی ایکٹنگ آج پھر جاندار نہیں لگ رہی تھی، اور تھکی ماندی ہوا رات کے اس پہر روز نامچہ تحریر کرنے کے بعد شہر بھر کا انزال دھونے کے لیے غسل کرنے جا رہی تھی۔ اور تھکی ماندی ہوا رات کے اس پہر روز نامچہ تحریر کرنے کے بعد شہر بھر کا انزال دھونے کے لیے غسل کرنے جا رہی تھی، مگر تھکن نے اس کا ارادہ ملتوی کروا دیا ہے، اور اب وہ ایئر فریشنر لگا کر نئے اور تازہ دن کا انتظار کر رہی ہے۔ نظم ہٹ۔ یہ ساحلوں کی بھربھری ریت پر کھڑا ہوا ایک مکان تھا جسے آپ نے اپنا سفر سپرد کر کے ایک سرائے بنا دیا ہے۔ یہ ساحلوں کی بھربھری ریت پر کھڑا ہوا ایک مکان تھا جسے آپ نے اپنا سفر سپرد کر کے ایک سرائے بنا دیا ہے۔ یہ ایک مکان، یہ ایک ہٹ جو چند سکوں کے عوض وقت کی پیمائشوں کے مطابق آپ کو تسکین دے رہی ہے۔ یہ ایک مکان، یہ ایک ہٹ جو چند سکوں کے عوض وقت کی پیمائشوں کے مطابق آپ کو تسکین دے رہی ہے، جو ساحلوں کی پھاڑ دینے والی ہواؤں سے لڑتے لڑتے بے رنگ ہو چکی ہے، جو ساحلوں کی پھاڑ دینے والی ہواؤں سے لڑتے لڑتے بے رنگ ہو چکی ہے۔ کئی جگہ سے اس کی چھت اور دیوار کا پلستر بھی اکھڑ چکا ہے، اور اس کے دالان کے چند ایک چھپر تو زمین کی طرف شرم سے نگاہ نیچی کر چکے ہیں، اور اس کے دالان کے چند ایک چھپر تو زمین کی طرف شرم سے نگاہ نیچی کر چکے ہیں، مگر ہوا متواتر اسے گالیاں دے رہی ہے، مگر ہوا متواتر اسے گالیاں دے رہی ہے، اور اس کی دیوار پر ہر آنے والے نے اپنی یادگار ثبت کرنے کے لیے دلوں کے درمیان اپنے نام کریت کے اسے گھر بنانے کی کوششیں کی ہیں، اور اس کی دیوار پر ہر آنے والے نے اپنی یادگار ثبت کرنے کے لیے دلوں کے درمیان اپنے نام کریت کے اسے گھر بنانے کی کوششیں کی ہیں، مگر محبتوں کے ادبار کی اس کرید میں اس کی دیوار کب کی دفن ہو چکی ہے، مگر محبتوں کے اعتبار کی اس کرید میں اس کی دیوار کب کی دفن ہو چکی ہے۔ اس کے باورچی خانے میں بچے ہوئے آپ کی روٹیوں کے جھوٹے ٹکڑے اور جھوٹے برتن لڑک رہے ہیں، اس کے باورچی خانے میں بچے ہوئے آپ کی روٹیوں کے جھوٹے ٹکڑے اور جھوٹے برتن لڑک رہے ہیں، مگر اس کے چولہے کو آگ نہیں مل سکی ہے۔ یہاں کسی چیز کی کوئی مستقل جگہ نہیں ہے، یہاں کسی چیز کی کوئی مستقل جگہ نہیں ہے، لہذا مہمان خانے سے لے کے آرام گاہ تک بلا تمیز یا آپ کے گیلے قدموں کی گزرگاہ بن چکی ہے، اور اس کے کواڑ اجنبی دستکوں کو سہتے سہتے اتنا تھک چکے ہیں کہ اب خوف سے خود کو بند نہیں ہونے دے رہے ہیں۔ یہاں کسی چیز کی کوئی مستقل جگہ نہیں ہے، لہذا مہمان خانے سے لے کے آرام گاہ تک بلا تمیز یا آپ کے گیلے قدموں کی گزرگاہ بن چکی ہے، اور اس کے کواڑ اجنبی دستکوں کو سہتے سہتے اتنا تھک چکے ہیں کہ اب خوف سے خود کو بند نہیں ہونے دے رہے ہیں،
مجھے تو یوں لگ رہا ہے کہ جیسے یہ سمندروں کے خوفناک شور میں بہت مضطرب ہے اور بہت دور بھاگ جانا چاہتی ہے۔ مجھے تو یوں لگ رہا ہے کہ جیسے یہ سمندروں کے خوفناک شور میں بہت مضطرب ہے اور بہت دور بھاگ جانا چاہتی ہے، مگر یہ شہر اور سمندر کے درمیان کے کسی وقت میں پھنس کے ریت کی ہو چکی ہے۔ نظم خاتون خانہ۔ میں اپنی اولاد کے لیے دودھ کی ایک بوتل، اپنے صاحب کے لیے تسکین، گھر کے لیے مشین اور اپنے لیے ایک آہٹ بن کے رہ گئی ہوں۔ میں اپنی اولاد کے لیے دودھ کی ایک بوتل، اپنے صاحب کے لیے تسکین، گھر کے لیے مشین اور اپنے لیے آہٹ بن کے رہ گئی ہوں۔ میرا گھر جہاں مجھے رات اور دن انتظار کے دہکتے ہوئے لمس لپیٹ کر سونا پڑ رہا ہے۔ میرا گھر جہاں مجھے رات اور دن انتظار کے دہکتے ہوئے لمس لپیٹ کر سونا پڑ رہا ہے۔ خیال کی ادسلی باز سے کلائیوں کے گجرے گوند کر سنگھار کرنا پڑ رہا ہے۔ خیال کی ادسلی باز سے کلائیوں کے گجرے گوند کر سنگھار کرنا پڑ رہا ہے، اور تنہائیوں کے سوال ہونٹ کی سرخیوں کی تہوں میں دبا کر الوداعی بوسوں کا جواب سہنا پڑ رہا ہے، اور تنہائیوں کے سوال ہونٹ کی سرخیوں کی تہوں میں دبا کر الوداعی بوسوں کا جواب سہنا پڑ رہا ہے۔ خاموش ٹٹولتی ہوئی پتلیاں کاجلوں کی لکیروں کی جگہ سجا کر آنسوؤں کے درمیان ہنسنا پڑ رہا ہے۔ خاموش ٹٹولتی ہوئی پتلیاں کاجلوں کی لکیروں کی جگہ سجا کر آنسوؤں کے درمیان ہنسنا پڑ رہا ہے۔ میرا گھر جہاں مجھے اشیائے صرف کی طرح رہنا پڑ رہا ہے۔ نظم آگہی کا جال۔ میرے اپنے حروف کا جال میری روح پر تنگ ہوتا جا رہا ہے۔ میرے اپنے حروف کا جال میری روح پر تنگ ہوتا جا رہا ہے، اور اب تو میرے روح کی ہڈیاں چٹک رہی ہیں، اور اب تو میری روح کی ہڈیاں چٹک رہی ہیں اور سراب آگہی کے سامنے سر پٹک رہی ہیں۔ میرے اپنے حروف کا جال میری روح پر تنگ ہوتا جا رہا ہے، اور اب تو میری روح کی ہڈیاں چٹک رہی ہیں اور سراب آگہی کے سامنے سر پٹک رہی ہیں۔ یہ سکوت کے حروف، یہ سکوت کے حروف جنہوں نے میری سماعتوں سے شور کا لہو نچوڑ لیا ہے۔ یہ سکوت کے حروف جنہوں نے میری سماعتوں سے شور کا لہو نچوڑ لیا ہے۔ یہ روشنی کے حروف کہ جنہوں نے میری آنکھ کے کانچ کے دیوں میں رکھا ہوا تیل پی لیا ہے۔ یہ روشنی کے حروف کہ جنہوں نے میری آنکھ کے کانچ کے دیوں میں رکھا ہوا تیل پی لیا ہے۔ یہ ذائقے کے حروف جنہوں نے میری زبان کو لبوں کے درمیان مار کر دفن کر دیا ہے۔ یہ ذائقے کے حروف جنہوں نے میری زبان کو لبوں کے درمیان مار کر دفن کر دیا ہے، اور یہ اضطراب جس نے میرے پیر کی رگوں کی جگہ
سفر کی خواہشوں سے بنی ستلیاں کھینچتی ہیں، اور یہ اضطراب جس نے میرے پیر کی رگوں کی جگہ سفر کی خواہشوں سے بنی ستلیاں کھینچتی ہیں، اور یہ آگہی جس نے میری روح کی بچی کھچی ہڈیاں بھی سمیٹتی ہیں۔ نظم بوڑھے انتظار۔ جناب، یہ نگاہیں جو ایک کجڑی ہوئی سہاگن کے سفید ملبوس ننگی کلائیوں پہ نگاہ ترحم میں ڈھل رہی ہیں۔ جناب، یہ نگاہیں جو ایک کجڑی ہوئی سہاگن کے سفید ملبوس ننگی کلائیوں پہ نگاہ ترحم میں ڈھل رہی ہیں، جو ایک بیوہ کے درد کو محسوس کر رہی ہیں۔ جناب، یہ نگاہیں ادھر بھی ڈالیں، جناب یہ نگاہیں ادھر بھی ڈالیں جہاں عمر رسیدہ بدن میں کنوار پن کی بو نکلتے ہوئے دم کی طرح اٹک گئی ہے۔ جناب، یہ نگاہیں ادھر بھی ڈالیں جہاں عمر رسیدہ بدن میں کنوار پن کی بو نکلتے ہوئے دم کی طرح اٹک گئی ہے، جہاں پہ کلائیوں کو توڑنے کے لیے سہاگ کی کوئی نشانی بھی نہیں ملی ہے، جہاں پہ جسم ڈھلنے کے موسموں تلک آ گیا ہے مگر اس کو اپنا ذائقہ نہیں ملا ہے، جہاں جسم ڈھلنے کے موسموں تلک آ گیا ہے مگر اس کو اپنا ذائقہ نہیں ملا ہے، جہاں پہ گیلی مہندی کے انتظار میں ہاتھ کی لکیریں چٹک رہی ہیں، اور دل سے لے کے کوکھ تک اس قدر خواب و احساس دفن ہو چکے ہیں کہ اب یہ جسم آرزو کی ایسی دفن گاہ میں ڈھل چکا ہے جہاں عمر کی تختیاں لگی ہوئی ہیں، جہاں پہ گیلی مہندی کے انتظار میں ہاتھ کی لکیریں چٹک رہی ہیں، اور دل سے لے کے کوکھ تک اس قدر خواب و احساس دفن ہو چکے ہیں کہ اب یہ جسم آرزو کی ایسی دفن گاہ میں ڈھل چکا ہے جہاں عمر کی تختیاں لگی ہوئی ہیں، جہاں سیاہ زلف کے چراغ آئینے کی لو کو تنہا جھیلتے جھیلتے خوف سے سفید پڑ چکے ہیں، جہاں سیاہ زلف کے چراغ آئینے کی لو کو تنہا جھیلتے جھیلتے خوف سے سفید پڑ چکے ہیں، مگر یہ عزتوں کے جھوٹے غلاف میں لپٹے ہوئے شجرہ نسب اور رسم و رواج کے محل ابھی تلک منجمد کھڑے ہوئے ہیں، اور ان کے سائے میں ہزار ہاں انتظار بوڑھے ہو رہے ہیں۔ نظم ارتقا۔ آگہی چند سمجھوتوں کا لامتناہی سلسلہ ہے، آگہی چند سمجھوتوں کا لامتناہی سلسلہ ہے جو مجھے میرے شعور کے انعام میں دیا جا رہا ہے، آگہی چند سمجھوتوں کا لامتناہی سلسلہ ہے جو مجھے میرے شعور کے انعام میں دیا جا رہا ہے۔ زندگی صرف ایک طویل ہجر کا ذائقہ ہے جو مجھے عشق کے الزام میں دیا جا رہا ہے۔ شاعری جذبوں کو لفظ سے گانٹھ کر مار دینے کا حوصلہ ہے، شاعری جذبوں کو لفظ سے گانٹھ کر مار دینے کا حوصلہ ہے جو مجھے بندگی کے نام پر دیا جا رہا ہے۔ نظم گمشدہ لمحے کی تلاش۔ کسی آنکھ کے پپوٹوں کے کھلنے اور بند ہونے کے درمیان
एक रोशनी का आसमान अपनी छब दिखा के कहीं गुम हो गया है। किसी आँख के पपोटों के खुलने और बंद होने के दरमियान एक रोशनी का आसमान अपनी छब दिखा के कहीं गुम हो गया है। और मैं कभी अपनी आँख की पुतलियों के जागते हुए अंधेरों में उसे ढूंढती हूँ और कभी खुली आँख के कलम से लिखे गए अक्स में उसे तराशती हूँ। और मैं कभी अपनी आँख की पुतलियों के जागते हुए अंधेरों में उसे ढूंढती हूँ और कभी खुली आँख के कलम से लिखे गए अक्स में उसे तराशती हूँ, मगर वो रोशनी का आसमान मुझे मिल नहीं रहा है। नज्म स्याह चादर। स्याह चादर मैं तेरी चुप को कहाँ रखूंगी। स्याह चादर मैं तेरी चुप को कहाँ रखूंगी कि मेरे होठों ने उड़ती चिड़ियों की चहचहाहट नहीं सुनी है। स्याह चादर मैं ये अंधेरे कहाँ रखूंगी कि मेरी आंखों ने दिन की सुर्खी नहीं चखी है। स्याह चादर मैं तेरी वहशत कहाँ बुनूंगी। स्याह चादर मैं तेरी वहशत कहाँ बुनूंगी कि हब्स से जहां जो बदन के अंदर संवर रहा था वो तेरी गर्मी में मेरी पोरों को तोड़ता है। स्याह चादर मेरे तेरी वहशत कहाँ बुनूंगी कि हब्स से जहां जो बदन के अंदर संवर रहा था वो तेरी गर्मी में मेरी पोरों को तोड़ता है। स्याह चादर मैं तेरे बंधन को क्यों सहूंगी। स्याह चादर में तेरे बंधन को क्यों सहूंगी कि जिसकी लौ में बदन की सारी विशाल गिरहें घुटन से मुझ में उलझ रही हैं, मुझे सिपाही समझ रही हैं। स्याह चादर में तेरे बंधन को क्यों सहूंगी कि जिसकी लौ में बदन की सारी विशाल गिरहें घुटन से मुझ में उलझ रही हैं, मुझे सिपाही समझ रही हैं। स्याह चादर ख्याल को अब कहाँ रखूंगी। स्याह चादर ख्याल को अब कहाँ रखूंगी कि उजली सुबह गुलाल शामें तेरे गुमा के स्याह पर्दे में छुपते छुपते खामोश रातों में ढल रही हैं। स्याह चादर मैं तेरे अंदर कहाँ रहूंगी। स्याह चादर में तेरे अंदर कहाँ रहूंगी। मेरा बदन तो हवा की सांसों में डोलता है, ऋतु के मौसम से खेलता है। स्याह चादर में तेरे अंदर कहाँ रहूंगी। मेरा बदन तो हवा की सांसों में डोलता है, ऋतु के मौसम से खेलता है। स्याह चादर मुझे हवा दे। स्याह चादर मुझे हवा दे, वगरना तेरी घुटन से इस पल में मर चलूंगी। स्याह चादर मैं तेरी चुप में कहाँ जीऊंगी। नज्म सियासी सूरत हाल। मेरे ख्याल को जदीद सियासी रवैयों के जरासीम लग गए हैं। मेरे ख्याल को जदीद सियासी रवैयों के जरासीम लग गए हैं और पिछले सेशन में मेरा दिमाग दिल के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक पेश कर चुका है। मेरे ख्याल को जदीद सियासी रवैयों के जरासीम लग गए हैं। पिछले सेशन में मेरा दिमाग दिल के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक पेश कर चुका है। अगली कार्रवाई के लिए दिमाग नफी और जमा के अंधे उसूल तलाश कर रहा है। अगली कार्रवाई के लिए दिमाग नफी और जमा के अंधे उसूल तलाश कर रहा है और दिल मोहब्बतों की अनोखी दस्तावेज पेश करना चाहता है, मगर हवा की जबान को पिछले कई बरस से खुशबुओं का जायका लग चुका है।
میرے خیال کو جدید سیاسی رویوں کے جراثیم لگ گئے ہیں۔ پچھلے سیشن میں میرا دماغ دل کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک پیش کر چکا ہے۔ اگلی کارروائی کے لیے دماغ نفی اور جمع کے اندھے اصول تلاش کر رہا ہے اور دل محبتوں کی انوکھی دستاویز پیش کرنا چاہتا ہے، مگر ہوا کی زبان کو پچھلے کئی برس سے خوشبوؤں کا ذائقہ لگ چکا ہے۔ میرے تمام اعضاء بظاہر تو دل و دماغ میں سے کسی ایک کے لیے اپنے اپنے موقف کے دفاع میں دھواں دھار تقاریر کر رہے ہیں، مگر میں جانتی ہوں کہ دراصل یہ حمایت کے نام پر اپنے معیار کی بولیوں کا انتظار کر رہے ہیں۔ میرے تمام اعضاء بظاہر تو دل و دماغ میں سے کسی ایک کے لیے اپنے اپنے موقف کے دفاع میں دھواں دھار تقاریر کر رہے ہیں، مگر میں جانتی ہوں کہ دراصل یہ حمایت کے نام پر اپنے معیار کی بولیوں کا انتظار کر رہے ہیں، اور زندگی اسمبلی ہال سے باہر میڈیا کی ہر ایک جنبش پر خوف سے تھر تھرا رہی ہے، اور زندگی اسمبلی ہال سے باہر میڈیا کی ہر ایک جنبش پر خوف سے تھر تھرا رہی ہے، اور اپنی پھٹی ہوئی جیب میں اعتماد کی پرچی تلاش کر رہی ہے، مگر زندگی اور اس کی دھڑکنیں جانتی ہیں کہ مزید کسی الیکشن کے لیے ان کی پرچیاں ناکارہ ہو چکی ہیں، اور صورتحال آہستہ آہستہ میرے کنٹرول سے باہر ہوتے جا رہی ہے۔ نظم بلیک ہول۔ کشش ثقل اس رات ایک کوئلے کو دے دی گئی جو میری مٹھی میں سلگ رہا تھا، اور پھر میرا وجود میرے خوابوں کو اپنی طرف کھینچنے لگا، مگر میرے خواب خلا پہنے ہوئے تھے۔ کشش ثقل اس رات ایک کوئلے کو دے دی گئی جو میری مٹھی میں سلگ رہا تھا، اور پھر میرا وجود میرے خوابوں کو اپنی طرف کھینچنے لگا، مگر میرے خواب خلا پہنے ہوئے تھے، لہذا آزاد کے آزاد رہے، غیر مرتعش جمے ہوئے، مگر میرے اندرونی اعضاء کشش ثقل کے اثرات سے محفوظ نہ رہ سکے، اور سب کچھ تل پٹ ہو گیا۔ دل و دماغ ایک دوسرے کی جگہ آ گئے، آنتیں بھوک کوڑ کر آنکھوں سے ابلنے لگیں، کوک دماغ میں اسکویز ہو گئی، اور پھر اچانک کوئلہ راکھ میں تبدیل ہو گیا، لہذا میرے ہاتھ میں راکھ کو چند چنگاریوں سمیت لکیروں میں دفن کر دیا گیا۔ کشش ثقل اس رات ایک کوئلے کو دے دی گئی۔ نظم شیریں کا نوحہ۔ مجھے آج پھر اپنے پاس سے مردہ گوشت کی بو آ رہی ہے۔ میری کوکھ ایک بار پھر خون کے آنسوؤں سے پاک کر دی گئی ہے۔ میری کوکھ ایک بار پھر خون کے آنسوؤں سے پاک کر دی گئی ہے، اور ہوا سے لوریوں کی پہلی چیخ چھین کر میری آواز میں دفن کر دی گئی ہے۔ میرے آسمان نے گہری نیند سے چوکنے کے بعد پھر سے آنکھ مون لی ہے۔ میرے فرہاد نے اپنا عشق ثابت کرنے کے لیے میرے جسم سے
ایک خون آلود نہر کھود لی ہے۔ نظم سائے کا اضطراب۔ آج تم تک پہنچ کر تمہاری آنکھوں کے آئینوں میں جھانک کر خود کو ٹٹولا تو معلوم ہوا کہ میرا جسم تو تم تک آتے آتے کہیں بیچ رستے میں گم ہو گیا تھا۔ آج تم تک پہنچ کر تمہاری آنکھوں کے آئینوں میں جھانک کر خود کو ٹٹولا تو معلوم ہوا کہ میرا جسم تو تم تک آتے آتے کہیں بیچ رستے میں گم ہو گیا تھا۔ میرا دل کسی اور سینے میں دبا دیا گیا تھا۔ میرا دل کسی اور سینے میں دبا دیا گیا تھا۔ میرے ہونٹ سرخیوں کی تہوں کے نیچے پڑے پڑے سیاہ ہو چکے تھے۔ میرے ہونٹ سرخیوں کی تہوں کے نیچے پڑے پڑے سیاہ ہو چکے تھے۔ میری خوشبو جو میں تمہارے لیے لا رہی تھی کسی پچھلے جھونکے نے اپنے جسم میں ٹانک لی تھی۔ میری خوشبو جو میں تمہارے لیے لا رہی تھی کسی پچھلے جھونکے نے اپنے جسم میں ٹانک لی تھی۔ میرا خواب اپنی رات کی کوکھ میں غلطی سے کسی اور کے لیے صبح کا پہلا حرف رکھ چکا تھا۔ میرا خواب اپنی رات کی کوکھ میں غلطی سے کسی اور کے لیے صبح کا پہلا حرف رکھ چکا تھا۔ میرے قلم کی روشنائی کو لفظ کا ایک سمندر پی چکا تھا۔ میرے قلم کی روشنائی کو لفظ کا ایک سمندر پی چکا تھا اور میری آنکھوں کی پتلیوں میں ناشتی روشنی کی کسی سراب سے دوستی ہو چکی تھی۔ اور میری آنکھوں کی پتلیوں میں ناشتی روشنی کی کسی سراب سے دوستی ہو چکی تھی اور اب وہ شاید اسی کے ساتھ بہہ رہی ہے۔ سو اب تمہاری آنکھوں کے آئینوں میں نہیں صرف ایک سائے کا اضطراب ڈولتا نظر آ رہا ہے۔ نظم سروم دکھم دکھم۔ یہ کیسی اجنبی گلی میں میرا جنون مجھ کو لے گیا ہے۔ یہ کیسی اجنبی گلی میں میرا جنون مجھ کو لے گیا ہے۔ میرے ہر طرف دھند ہی دھند ہے۔ میرے وجود کا کوئی سراغ نہیں مل رہا ہے۔ یہ کیسی اجنبی گلی میں میرا جنون مجھ کو لے گیا ہے۔ میرے ہر طرف دھند ہی دھند ہے۔ میرے وجود کا کوئی سراغ نہیں مل رہا ہے۔ جہاں میری مانوس آواز کی بازگشت بھی نہیں آ رہی ہے اور میرے سوال زمین پر پڑے ہانپ رہے ہیں اور میرے سوال زمین پر پڑے ہانپ رہے ہیں۔ میرے حروف کی زبان کاٹ دی گئی ہے۔ میرے پیر کے گرد ایک تکون کھینچ دیا گیا ہے۔ میرے حروف کی زبان کاٹ دی گئی ہے۔ میرے پیر کے گرد ایک تکون کھینچ دیا گیا ہے جس کے زاویے مستقل جاگتے ہیں اور میری انگلیاں جو اب تک اسی تکون کی کسی لکیر کے بیچ خود کو کریدتی رہی تھیں اور میری انگلیاں جو اب تک اسی تکون کے کسی لکیر کے بیچ خود کو کریدتی رہی تھی تھکن سے چور ہو کے کٹ کے گر چکی ہیں اور سفر کی ابتدا سے میرے پیچھے کھڑی ہوئی دیوار جو شاید اب تک میرا تعاقب کر رہی تھی اور سفر کی ابتدا سے میرے پیچھے کھڑی ہوئی دیوار جو شاید اب تک میرا تعاقب کر رہی تھی کسی ایک جست کو جیت کر میرے سامنے آ گئی ہے۔ نظم تلاش۔ میں جب پیدا ہوئی تو میرا آدھا وجود میری نال سمجھ کر مٹی میں دبا دیا گیا۔ میں جب پیدا ہوئی تو میرا آدھا وجود میری نال سمجھ کر مٹی میں دبا دیا گیا اور میں
اپنے جنم سے لے کے آج تک اپنے گمشدہ حصے کی تلاش کر رہی ہوں۔ میں جب پیدا ہوئی تو میرا آدھا وجود میری نال سمجھ کر مٹی میں دبا دیا گیا، اور میں اپنے جنم سے لے کے آج تک اپنے گمشدہ حصے کی تلاش کر رہی ہوں۔ شروع میں مجھے لگا کہ میرا آدھا وجود میری ماں کی کوکھ یا باپ کی آنکھ میں دفن ہے، مگر میری ہزارہا کریت کے باوجود مجھے میرا وجود نہیں ملا۔ شروع میں مجھے لگا کہ میرا آدھا وجود میری ماں کی کوکھ یا باپ کی آنکھ میں دفن ہے، مگر میری ہزارہا کریت کے باوجود مجھے میرا وجود نہیں ملا۔ پھر مجھے لگا کہ میرا وجود غلطی سے میرے محبوب کی روح میں گون دیا گیا ہے۔ پھر مجھے لگا کہ میرا وجود غلطی سے میرے محبوب کی روح میں گون دیا گیا ہے، مگر سال ہا سال کی کھوج کے بعد خبر ملی کہ جسے میں اپنا وجود سمجھ رہی تھی وہ تو اس کی اپنی نال تھی، جو بہت تلاش کے بعد اس نے خود میں چھپا لی تھی۔ اور اب مجھے لگ رہا تھا کہ میری نال میرے بچے کے وجود میں ڈھل گئی ہے، اور اب مجھے لگ رہا تھا کہ میری نال میرے بچے کے وجود میں ڈھل رہی ہے، مگر جیسے جیسے وہ بڑا ہو رہا ہے اسے تو خود اپنے نال کی تلاش کی عادت پڑ گئی ہے۔ سو مجھے یقین ہے کہ میری نال خود مجھے میری قبر تک تلاش کرتی ہوئی پہنچ جائے گی۔ اختیار بھی آزاد نہیں۔ میں نے روشنی سے چند اختیار لے لیے تھے اور اب میرے سینے میں یہی اختیار انگار بن کے رقص کر رہے ہیں۔ میں نے روشنی سے چند اختیار لے لیے تھے اور اب میرے سینے میں یہی اختیار انگار بن کے رقص کر رہے ہیں۔ میں نے وقت سے پیاس بجھانے کو تھوڑا آب لے لیا تھا اور اب میری روح پر یہی آبلے کا روپ دھار رہا ہے۔ میں نے کسی شام سے ایک لمس لے لیا تھا جو اب عجیب احساس زیست میں ڈھل گیا ہے کہ مجھے صبح سے شام کرنے کو کوئی بات نہیں مل رہی ہے، جو اب عجیب احساس زیست میں ڈھل گیا ہے کہ مجھے صبح سے شام کرنے کو کوئی بات نہیں مل رہی ہے۔ میری حبس اور گھٹن کو بانٹنے کے لیے کسی کو کوئی رات نہیں مل رہی ہے۔ خیال کو اپنی وحشتوں سے ایک پل کو بھی نجات نہیں مل رہی ہے۔ نظم دھرتی مجھ میں رہتی ہے، یہ بے اعتباری کی دھوپ میرے جسم کی اتنی سی حدوں میں نہ جانے کہاں سے کہاں تلک کی تمازتیں سمیٹ کر جل اٹھی ہے۔ یہ بے اعتباری کی دھوپ میرے جسم کی اتنی سی حدوں میں نہ جانے کہاں سے کہاں تلک کی تمازتیں سمیٹ کر جل اٹھی ہے۔ مجھے لگ رہا ہے کہ جیسے تھر میں می کے انتظار میں ناچتے ہوئے مور کے پیر کاٹ دیے گئے ہوں۔ مجھے لگ رہا ہے کہ جیسے تھر میں می کے انتظار میں ناچتے ہوئے مور کے پیر کاٹ دیے گئے ہوں، کہ جیسے سسی کے پیر کے آبلوں میں سے ناسور کی سی بوٹ رہی ہو، کہ جیسے سسی کے پیر کے آبلوں میں سے ناسور کی بوٹ رہی ہو اور شاہ کے اعتبار کے صحیفوں کو صرف کہانیاں سمجھ کے پڑھ لیا گیا ہو، اور شاہ کے اعتبار کے صحیفوں کو صرف کہانیاں سمجھ کے پڑھ لیا گیا ہو، کہ جیسے کسی کنوار کی چنریوں پر ٹکے ہوئے کانچ کے آئینے اس کے اپنے جسم میں دھس گئے ہوں، کہ جیسے کسی کنوار کی چنریوں پر ٹکے ہوئے کانچ کے آئینے اس کے اپنے جسم میں دھس گئے ہوں، کہ جیسے
कैक्टस के फूलदार पौधे को बांझ कह के किसी कब्र के किनारे लगा दिया गया हो, कि जैसे कैक्टस के फूलदार पौधे को बांझ कह के किसी कब्र के किनारे लगा दिया गया हो, कि जैसे ठंडे जज्बों की तरह सरगोशियां करता हुआ सिंध मुझ में खामोश हो गया हो। सदाओं का समंदर मेरे जिस्म में एक सदाओं का समंदर ठहर गया है। मेरे जिस्म में एक सदाओं का समंदर ठहर गया है। ये मेरी आँख किसी ख्वाब के पैहम चटकने की गूंज दे रही है। मेरे जिस्म में एक सदाओं का समंदर ठहर गया है। ये मेरी आँख किसी ख्वाब के पैहम चटकने की गूंज दे रही है। मैं अपनी कोख में से खामोशियों के हुमकने की आवाज सुन रही हूँ। मैं अपनी कोख में से खामोशियों के हुमकने की आवाज सुन रही हूँ, और फिर मेरी उंगली की पोरों से मेरे हर्फ बहे जा रहे हैं। मेरे खून की रवानियां जिस्म की नालियों में से किसी बिफरती हुई मौज की तरह अपने साहिल को पुकारती हैं। मेरे खून की रवानियां मेरे जिस्म की नालियों में से किसी बिफरती हुई मौज की तरह अपने साहिल को पुकारती हैं, और मेरी सांस मेरे आज़ा के बीच से यूं जा रही है कि जैसे वीरान झाड़ियों के दरमियान में से गुजरती हुई वो हवा हो जो सूखे हुए जर्द पत्तों के राज बांटती है। मेरी सांस मेरे आज़ा के बीच से यूं जा रही है कि जैसे वीरान झाड़ियों के दरमियान से गुजरती हुई वो हवा हो जो सूखे हुए जर्द पत्तों के राज बांटती है, और मैं अपने जिस्म की वो सीधा दीवार से कान लगाए हर एक सदा को बगौर सुन रही हूँ, और शायद इन्हीं में बह रही हूँ कि मेरे जिस्म में एक सदाओं का समंदर ठहर गया है। नज्म डिस्पोजेबल। मैं तुम्हारी जेब में पड़ा हुआ टिश्यू पेपर हूं, जिसे तुम्हारे जख्म के इंतजार के बराने तलक तुम्हारी जेब में रखा जा सकेगा। मैं तुम्हारी जेब में पड़ा हुआ टिश्यू पेपर हूं, जिसे तुम्हारे जख्म के इंतजार के बराने तलक तुम्हारी जेब में रखा जा सकेगा। या मैं तुम्हारे पसंदीदा परफ्यूम में से किसी भी नाम से जुनून के बाजार से खरीदी गई परफ्यूम की बोतल हूं, जिसे तुम जब चाहे लगाओ और जब चाहो ड्रेसिंग टेबल पे रखे इंतजार के सुपुर्द कर सकोगे। या मैं तुम्हारे शेविंग ब्लेड में से किसी भी एक नाम से खरीदा गया ब्लेड हूं, जो फिलहाल जंग से बचाया जा रहा है और इस्तेमाल के बाद इसे फेंका जा सकेगा। या मैं तुम्हारे पसंदीदा परफ्यूम्स में से किसी भी नाम से जुनून के बाजार से खरीदी गई परफ्यूम की बोतल हूं, जिसे तुम जब चाहे लगाओ जब चाहो ड्रेसिंग टेबल पे रखे इंतजार के सुपुर्द कर सकोगे। या मैं तुम्हारे शेविंग ब्लेड में से किसी भी एक नाम से खरीदा गया ब्लेड हूं, जो फिलहाल जंग से बचाया जा रहा है और इस्तेमाल के बाद इसे फेंका जा सकेगा। या मैं तुम्हारी जायज जिंदगी के छुपा के या मैं तुम्हारी जायज जिंदगी से छुपा के खोले गए बैंक अकाउंट की चेक बुक हूं। या मैं तुम्हारी जायज जिंदगी से छुपा के खोले गए बैंक अकाउंट की चेक बुक हूं, जो तुम्हारे पर्स के अंदरूनी खानों में तुम्हारी यादगार तस्वीर के हमराह अंधेरे काटने का शरफ हासिल कर सकेगी। या मैं जदीद हिफ्जाने सेहत के उसूलों के मुताबिक
پیک کیا ہوا ٹن گلاس ہوں، یا میں جدید حفظان صحت کے اصولوں کے مطابق پیک کیا ہوا ٹن گلاس ہوں جو کسی وقت اور مقام پر پیاس بجھانے کے بعد ڈسپوز آف کیا جا سکے گا۔ نظم خواب کو جیل ہو چکی، زندگی آگ کا ایک کھیل ہو چکی ہے جہاں سے زخم کے لیے راکھ لی جا رہی ہے۔ زندگی آگ کا ایک کھیل ہو چکی ہے جہاں سے زخم کے لیے راکھ لی جا رہی ہے۔ بندگی زمین و آسمان کی حدوں کا میل ہو چکی ہے جہاں سے کائنات کا خط استوا شروع ہو جانا چاہیے۔ شاعری حروف کی رکھیل ہو چکی ہے جسے شعور کی ضرورتوں کے مطابق استعمال کیا جا رہا ہے۔ شاعری حروف کی رکھیل ہو چکی ہے جسے شعور کی ضرورتوں کے مطابق استعمال کیا جا رہا ہے۔ خواب کو آنکھ کی جیل ہو چکی ہے جہاں سے وہ اگلی اور پھر اگلی پیشی کے انتظار میں آنسوؤں کے ساتھ جھڑتے جھڑتے اپنے انت کا انتظار کر رہے ہیں۔ نظم تو کیا یہ ہو سکے گا؟ تو کیا یہ ہو سکے گا کہ شام چہرے نہ پڑھے اور رات خوابوں کے کواڑوں سے کان لگا کر باتیں نہ سنے اور میری پرائیویسی میں دخل اندازی کرنا چھوڑ دے؟ تو کیا یہ ہو سکے گا کہ شام چہرے نہ پڑے اور رات خوابوں کے کواڑوں سے کان لگا کر باتیں نہ سنے اور میری پرائیویسی میں دخل اندازی کرنا چھوڑ دے؟ تو کیا یہ ہو سکے گا کہ ہوا کو جسموں کے اندھے غار میں ایک دن خود اپنی سانس گھٹتی محسوس ہو اور اس عالم حبس میں سانس اپنی دھڑکن لپیٹ دے؟ تو کیا یہ ہو سکے گا کہ لہو کی باس اب کے بار لباس پر نہیں بلکہ جسم کے اندر ہی اپنا تعفن انڈیل دے؟ تو کیا یہ ہو سکے گا کہ زمین کو اب کی بار سورج دن اور رات کی آنکھ مچولی کے علاوہ کوئی اور مزیدار سا کھیل دے؟ تو کیا یہ ہو سکے گا؟ نظم زندگی خواب دیکھتی ہے۔ ممتاز۔ پہلا پہر۔ پہلا پہر میرے بچے نے گلی کے بچوں کے ساتھ کھیلنے سے انکار کر دیا ہے کہ اسے یقین ہو چکا ہے کہ ان میں سے کوئی نہ کوئی ایجنسی کا آدمی ہے جو اس پر نظر رکھنے کے لیے بھیجا گیا ہے، سو اسے کسی بھی لمحے گرفتار کیا جا سکتا ہے۔ دوسرا پہر۔ مجھے ایک پھٹا ہوا ورق ملا ہے جو اسی کی رائٹنگ میں لگ رہا ہے۔ وہ لکھتا ہے، میری ماما کس قدر معصوم ہے، مجھے بچہ سمجھ کر ٹریٹ کر رہی ہیں۔ مجھے ایک پھٹا ہوا ورق ملا ہے جو اسی کی رائٹنگ میں لگ رہا ہے۔ وہ لکھتا ہے، میری ماما کس قدر معصوم ہے، مجھے بچہ سمجھ کے ٹریٹ کر رہی ہیں، اور روز روز جنوں اور پریوں کی کہانیاں سنائے جا رہی ہیں اور میں جان بوجھ کر بے وقوف بن رہا ہوں، حالانکہ میں جانتا ہوں پریاں مادھوری سے زیادہ خوبصورت نہیں اور جنوں کے پاس انسانوں سے زیادہ اسلحہ نہیں ہو سکتا۔ تیسرا پہر۔ زمین کی الٹرا ساؤنڈ رپورٹ میرے ہاتھ میں ہے جس کے مطابق پچھلے چند برسوں کے دوران عرصہ نمو میں قتل کیا جانے والا ایک جسم زمین کی کوکھ میں اسی طرح پڑا ہوا زہر ہو چکا ہے اور اس میں سے وقفے وقفے سے خون رس رہا ہے۔
زمین کی الٹرا ساؤنڈ رپورٹ میرے ہاتھ میں ہے، جس کے مطابق پچھلے چند برس کے دوران عرصۂ نمو میں قتل کیا جانے والا ایک جسم زمین کی کوکھ میں اسی طرح پڑا ہوا زہر ہو چکا ہے اور اس میں سے وقفے وقفے سے خون رس رہا ہے، مگر یہ زہر میرے وجود کی نیلی شام کے رنگ میں کیوں رنگتا جا رہا ہے؟ آخری پہر۔ زمین اپنی حدود میں یہاں سے وہاں تلک کھود دی گئی ہے، زمین اپنی حدود میں یہاں سے وہاں تلک کھود دی گئی ہے، اور اب آسمان کا ارادہ ہے کہ زمیزاد اپنے سر جسموں سے اسے پاٹ کر پھر سے کسی نئی زمین کی بنیاد رکھ سکیں گے۔ نظم زندگی خواب دیکھتی ہے۔ یہ نظم ممتاز کی صورت میں ہے۔ اس کے کئی حصے ہیں جسے میں نے پہروں میں تقسیم کیا ہے۔ زندگی خواب دیکھتی ہے۔ پہلا پہر۔ میرے بچے نے گلی کے بچوں کے ساتھ کھیلنے سے انکار کر دیا ہے کہ اسے یقین ہو چکا ہے کہ ان میں سے کوئی نہ کوئی ایجنسی کا آدمی ہے جو اس پر نظر رکھنے کے لیے بھیجا گیا ہے۔ میرے بچے نے گلی کے بچوں کے ساتھ کھیلنے سے انکار کر دیا ہے کہ اسے یقین ہو چکا ہے کہ ان میں سے کوئی نہ کوئی ایجنسی کا آدمی ہے جو اس پر نظر رکھنے کے لیے بھیجا گیا ہے، سو اسے کسی بھی لمحے گرفتار کیا جا سکتا ہے۔ دوسرا پہر۔ مجھے ایک پھٹا ہوا ورق ملا ہے جو اسی کی رائٹنگ میں لگ رہا ہے۔ وہ لکھتا ہے، میری ماما کس قدر معصوم ہے، مجھے بچہ سمجھ کے ٹریٹ کر رہی ہیں اور روز روز جنوں اور پریوں کی کہانیاں سنائے جا رہی ہیں، اور میں جان بوجھ کر بے وقوف بن رہا ہوں۔ مجھے ایک پھٹا ہوا ورق ملا ہے جو اسی کی رائٹنگ میں لگ رہا ہے۔ وہ لکھتا ہے، میری ماما کس قدر معصوم ہے، مجھے بچہ سمجھ کر ٹریٹ کر رہی ہیں اور روز روز جنوں اور پریوں کی کہانیاں سنائے جا رہی ہیں، اور میں جان بوجھ کر بے وقوف بن رہا ہوں، حالانکہ میں جانتا ہوں کہ پریاں مادھوری سے زیادہ خوبصورت نہیں اور جنوں کے پاس انسانوں سے زیادہ اسلحہ نہیں ہو سکتا۔ تیسرا پہر۔ زمین کی الٹرا ساؤنڈ رپورٹ میرے ہاتھ میں ہے، جس کے مطابق پچھلے چند برس کے دوران عرصۂ نمو میں قتل کیا جانے والا ایک جسم زمین کی کوکھ میں اسی طرح پڑا ہوا زہر ہو چکا ہے۔ زمین کی الٹرا ساؤنڈ رپورٹ میرے ہاتھ میں ہے، جس کے مطابق پچھلے چند برس کے دوران عرصۂ نمو میں قتل کیا جانے والا ایک جسم زمین کی کوکھ میں اسی طرح پڑا ہوا زہر ہو چکا ہے اور اس میں سے وقفے وقفے سے خون رس رہا ہے، مگر یہ زہر میرے وجود کی نیلی شام کے رنگ میں کیوں رنگتا جا رہا ہے؟ آخری پہر۔ زمین اپنی حدود میں یہاں سے وہاں تلک کھود دی گئی ہے، زمین اپنی حدود میں یہاں سے وہاں تلک کھود دی گئی ہے، اور اب آسمان کا ارادہ ہے کہ زمیزاد اپنے سر جسموں سے اسے پاٹ کر پھر سے کسی نئی زمین کی بنیاد رکھ سکیں گے۔ نظم خلا میں لڑھکتی زمین، زمیں بان چہروں کے ہمراہ چلتی چلی جا رہی ہے، زمیں بان چہروں کے ہمراہ چلتی چلی جا رہی ہے، خلا اپنی برفاب سی وسعتوں میں زمانے اگلتا ہوا چل رہا ہے، سفر زاویوں کے پناہوں میں بیٹھا ہوا خواب میں ڈھل رہا ہے، زمیں بان چہروں کے ہمراہ چلتی چلی جا رہی ہے۔
زمیں باندھ چہروں کے ہمراہ چلتی چلی جا رہی ہے، خلا اپنی برفاب سی وسعتوں میں زمانے اگلتا ہوا چل رہا ہے، سفر زاویوں کی پناہوں میں بیٹھا ہوا خواب میں ڈل رہا ہے۔ زمیں باندھ چہروں کے ہمراہ چلتی چلی جا رہی ہے۔ ہوا اپنی سانسوں کے بارود میں خواہشوں کو الٹتی ہوئی بہ رہی ہے۔ ہوا اپنی سانسوں کے بارود میں خواہشوں کو الٹتی ہوئی بہ رہی ہے، زمیں باندھ چہروں کے ہمراہ چلتی چلی جا رہی ہے۔ سمندر کی خونخوار لہریں سفر در سفر خوف پہنے ہوئے بھاگتی جا رہی ہیں، کبھی چاند کے اور کبھی جلتے سورج کے جسموں کو پی کے کئی رنگ پھیلا رہی ہیں۔ زمین باندھ چہروں کے ہمراہ چلتی چلی جا رہی ہے۔ نظم میرا بچہ لاکھوں میں ایک۔ میرے بچے، تو بھی سرکاری اسپتالوں میں کل بلاتے ہوئے ہزاروں اور لاکھوں بچوں میں سے ایک ہے۔ میرے بچے، تو بھی سرکاری اسپتالوں میں کل بلاتے ہوئے ہزاروں اور لاکھوں بچوں میں سے ایک ہے، جنہیں مائیں جراثیم زدہ بستروں پر کراہتے ہوئے جنم دے رہی ہیں، اور سیلن زدہ کمروں کی اجڑی ہوئی ہوا انہیں زندگی کی پہلی سانس دے رہی ہے۔ میرے بچے، تو بھی ان ہزاروں آوازوں میں سے ایک ہے۔ میرے بچے، تو بھی ان ہزاروں آوازوں میں سے ایک ہے جنہیں سننے کے لیے کوئی بھی زمانہ دروازے سے کان لگائے نہیں کھڑا ہے۔ تو بھی ان ہزاروں جسموں میں سے ایک ہے جنہیں جسم کی کوکھ سے زمین کی کوکھ تک کے تسلسل میں شامل ہو جانا چاہیے۔ میرے بچے، تو بھی ان ہزاروں جسموں میں سے ایک ہے جنہیں جسم کی کوکھ سے زمین کی کوکھ تک کے تسلسل میں شامل ہو جانا چاہیے۔ میرے بچے، تجھے بھی زمانے کے انبوہے بے کرا میں بے شمار ہونے کے لیے پیدا ہو جانا چاہیے۔ نظم ورثہ۔ زندگی کو آئینوں سے محبت ورثے میں ملی ہے، اور آئینے میں اس کے محبوب کا عکس منجمد کر دیا گیا ہے۔ زندگی کو آئینوں سے محبت ورثے میں ملی ہے، اور آئینے میں اس کے محبوب کا عکس منجمد کر دیا گیا ہے۔ زندگی عکس کو دیکھ سکے گی، عکس کے منجمد زاویوں پر اپنے ہونٹ رکھ سکے گی۔ زندگی عکس کو دیکھ سکے گی، عکس کے منجمد زاویوں پر اپنے ہونٹ رکھ سکے گی، مگر اپنے محبوب کی حرارتوں کو چھونے کے لیے اسے آئینے کو توڑنا پڑے گا۔ مگر اپنے محبوب کی حرارتوں کو چھونے کے لیے اسے آئینے کو توڑنا پڑے گا۔ لیکن زندگی کو تو آئینے سے محبت ورثے میں ملی ہے۔ نظم ڈرو نہیں۔ ڈرو نہیں، میں اپنی کوکھ کو سنبھالنا خوب جانتی ہوں۔ ڈرو نہیں، میں اپنی کوکھ کو سنبھالنا خوب جانتی ہوں۔ مجھے خبر ہے کہ خاندان، رسوائی، خوف اور معاشرہ حفظان صحت کے ایسے اصول ہیں جن سے میری کوکھ کبھی بھی ہری نہیں ہو سکے گی۔ ڈرو نہیں، میں اپنی کوکھ کو سنبھالنا خوب جانتی ہوں۔ مجھے خبر ہے کہ خاندان، رسوائی، خوف اور معاشرہ حفظان صحت کے ایسے اصول ہیں جن سے میری کوکھ کبھی بھی ہری نہیں ہو سکے گی۔ سو میں نے اپنے شعور کے DDT سے اپنی کوکھ کو پاک کر لیا ہے۔ میں نے اپنے شعور کے DDT سے اپنی کوکھ کو پاک کر لیا ہے۔ ڈرو نہیں، میں نے اسے اپنے جذبوں کی زنجیر سے باندھ کر قید کر لیا ہے،
اور داخلے کی منتظر ہر ایک دراڑ کو سی لیا ہے۔ اب بھی اگر کبھی میرے وجود نے کوکھ سے فرار ہونے کے لیے سرنگ کھودی، اب بھی اگر کبھی میرے وجود نے کوکھ سے فرار ہونے کے لیے سرنگ کھودی، تو میں اپنے جذبوں کی سرد مٹی سے ہر دہانے کو پاٹ دیا کروں گی۔ اب بھی اگر کبھی میرے وجود نے کوکھ سے فرار ہونے کے لیے سرنگ کھودی، تو میں اپنے جذبوں کی سرد مٹی سے ہر دہانے کو پاٹ دیا کروں گی۔ میں اپنے قید خانے کی ہر صدا کو چاند کے 2 پھیروں کے بعد نچوڑ کر پھینک دیا کروں گی۔ اور اگر کبھی میرے خواب و خیال نے تمہاری حد میں ہاتھ پیر نکالنے شروع کر دیے، اور اگر کبھی میرے خواب و خیال نے تمہاری حد میں ہاتھ پیر نکالنے شروع کر دیے، تو ہم اپنے خوابوں کا ابارشن کرا لیا کریں گے۔ نظم: تم میرے خواب نہیں بانٹ سکتے، تم میرے خواب نہیں بانٹ سکتے، سو اب میں اپنے خواب آئینوں کو دوں گی، اور پھر وہ آئینہ شہر بھر میں خود سے انجان چہروں کو شناخت تقسیم کر سکے گا۔ تم میرے خواب نہیں بانٹ سکتے، سو اب میں اپنے خواب آئینوں کو دوں گی، اور پھر وہ آئینہ شہر بھر میں خود سے انجان چہروں کو شناخت تقسیم کر سکے گا۔ یا پھر میں اپنے خواب کسی ساحل کی ریت میں دفن کر دیا کروں گی، یا پھر میں اپنے خواب کسی ساحل کی ریت میں دفن کر دیا کروں گی، جہاں زمین کی کوکھ میری تعبیر کی کوپلوں کی سایہ دار درخت بننے تلک پرورش کر سکے گی، اور اس درخت کی شاخ چرند و پرند کے آشیانوں کے لیے امان بن سکے گی۔ یا پھر میں اپنے خواب ہوا کی خوشبوؤں کے بیچ جان بوجھ کر گم کر دیا کروں گی، یا پھر میں اپنے خواب ہوا کی خوشبوؤں کے بیچ جان بوجھ کر گم کر دیا کروں گی، اور پھر یہ مہک سہاگنوں کے گہنوں کے بیچ رہ کر بہار کی پرورش کر سکے گی۔ یا پھر میں اپنے خواب شاعری میں گونج لوں گی، یا پھر میں اپنے خواب شاعری میں گونج لوں گی، جو سماعتوں کی فصیل پار کر کے ہر ایک دل میں اس کے محبوب کا انتظار بن کر جلے رہیں گے۔ یا میں اپنے خواب کسی دریا کو سونپ دوں گی، یا میں اپنے خواب کسی دریا کو سونپ دوں گی، اور پھر کوئی ہونٹ میرے خواب چکھ کے اپنی پیاس کو قتل کر لیا کریں گے۔ تم میرے خواب نہیں بانٹ سکتے، سو اب میں اپنے خواب کسی رات کی چاند کی ٹھنڈی تمازتوں کے سپرد کر دیا کروں گی۔ تم میرے خواب نہیں بانٹ سکتے، سو اب میں اپنے خواب کسی رات کے چاند کی ٹھنڈی تمازتوں کے سپرد کر دیا کروں گی، اور پھر طلوع صبح کے انتظار کرنے والوں کے ساتھ میرے خواب جاگتے رہیں گے اور خواب بانٹتے رہیں گے۔ تم میرے خواب نہیں بانٹ سکتے۔ نظم: مگر کے دائرے میں یاس کا رقص، اس کوکھ سے ایک اور شوق جنما جا سکتا تھا، مگر ہوا نے ذائقوں میں لپٹے زردانے تقسیم کرنا بند کر دیے ہیں۔ اس کوکھ سے ایک اور شوق جنما جا سکتا تھا، مگر ہوا نے ذائقوں میں لپٹے زردانے تقسیم کرنا بند کر دیے ہیں۔ اس ہاتھ سے ایک اور زندہ حرف لکھا جا سکتا تھا، مگر درد نے اپنی موم سے ہر ایک پور کا دہانا بند کر دیا ہے۔ اس ہاتھ سے ایک اور زندہ حرف لکھا جا سکتا تھا، مگر درد نے اپنی موم سے ہر ایک پور کا دہانا بند کر دیا ہے۔ اس آنکھ سے ایک اور خواب دیکھا جا سکتا تھا،
मगर पिछले पर्दे पर अक्स का खेल खेलने वाले जाविये अपनी तमाम समतें पूरी कर चुके हैं। इस आंख से एक और ख्वाब देखा जा सकता था, मगर पिछले पर्दे पर अक्स का खेल खेलने वाले जाविये अपनी तमाम समतें पूरी कर चुके हैं। इस राख में चिंगारियों का सब्ज बीज बोया जा सकता था। इस राख में चिंगारियों का सब्ज बीज बोया जा सकता था, मगर वक्त की तीलियां जलने से पहले गीली हो चुकी हैं। इस जब्र में छुपन छुपाई का पुराना खेल खेला जा सकता था। इस जब्र में छुपन छुपाई का पुराना खेल खेला जा सकता था, मगर मसलहतों ने हमारे पैर बांधकर हमें एक दायरे में महबूस कर दिया है। न्यू मिलेनियम। मछलियां मर्तबानों से टकराएं सर, मछलियां मर्तबानों से टकराएं सर, हम हवा बंद शीशों में ठठरा करें। मछलियां मर्तबानों से टकराएं सर, हम हवा बंद शीशों में ठिठरा करें। चहचहाहट रिकॉर्डर पे चलती हुई और परिंदे हवाओं से सहमा करें। फूल मसनूई बारिश में भीगे हुए जिंदगी सर्फ और विम से धोया करें। मछलियां मर्तबानों से टकराएं सर, हम हवा बंद शीशों में ठिठरा करें। चहचहाहट रिकॉर्डर पे चलती हुई और परिंदे हवाओं से सहमा करें। फूल मसनूई बारिश में भीगे हुए जिंदगी सर्फ और विम से धोया करें। कांच की बोतलों में बिके रोशनी, कांच की बोतलों में बिके रोशनी और मौसम तमाजत से भागा करें। रूह और जिस्म के बीच है धुंध सी, अपने सायों की समत ढूंढा करें। इस जमी से खला तक धुआं ही धुआं, रात के नैन काजल को तरसा करें। ऐनकों पर जमी गर्द की धूप से, ऐनकों पर जमी गर्द की धूप से किस तरह, बोलिए किस तरह उसके चेहरे को देखा करें। नज्म एक और फतह के बाद। क्लस्टर बम के टुकड़ों से मेरी धरती नई दुनिया उगाएगी। क्लस्टर बम के टुकड़ों से मेरी धरती नई दुनिया उगाएगी। हवा मुर्दा गले जिस्मों की बूमें लड़खड़ाएगी। डरी सहमी हुई माएं अब अपने वक्त से पहले जमाने जनना सीखेंगी। खुली आंखों में हैरानी समेटे मेरे बच्चे पहली बोली दर्द से आहों से और चीखों से सीखेंगे। क्लस्टर बम के टुकड़ों से मेरी धरती नई दुनिया उगाएगी। हवा मुर्दा गले जिस्मों की बूमें लड़खड़ाएगी। डरी सहमी हुई माएं अब अपने वक्त से पहले जमाने जनना सीखेंगी। खुली आंखों में हैरानी समेटे मेरे बच्चे पहली बोली दर्द से आहों से और चीखों से सीखेंगे। ब्लैक आउट में बैठे एडिसन को शुक्रिया की मेल भेजेंगे। ब्लैकआउट में बैठे एडिसन को शुक्रिया की मेल भेजेंगे। अकूबत खानों में बेदाग जिस्मों पर जमाने चढ़ गए तो क्या, अकूबत खानों में बेदाग जिस्मों पर जमाने चढ़ गए तो क्या, हम एवर युद्ध क्रीमों से हर एक सिलवट छुपा लेंगे। क्लोनिंग के लिए खलिए मिलेंगे, फर्दम फिर से बना लेंगे। अकूबत खानों में बेदाग जिस्मों पर जमाने चढ़ गए तो क्या, हम एवर युद्ध क्रीमों से हर एक सिलवट छुपा लेंगे। क्लोनिंग के लिए खलिए मिलेंगे, फर्दम फिर से बना लेंगे। जमीन बुझ गई तो क्या, नए सैयारे पर जाकर नई दुनिया बसा लेंगे। नज्म हवाएं हामला हैं। कहीं दो हर्फ मिलने की सदा उड़ती फजाओं ने चुरा ली थी।
کہیں دو حرف ملنے کی صدا اڑتی فضاؤں نے چرا لی تھی، مگر اب ساتھ اڑتی تتلیوں سے اور پرندوں سے نگاہیں وہ چراتی ہیں۔ بہاروں میں بھی اب وہ کتنا ہولے ہولے چلتی ہیں، انہیں اب اپنی حیت اپنی حالت پر بہت تشویش ہے کہ اب ہوائیں حاملہ ہیں۔ کہیں دو حرف ملنے کی صدا اڑتی فضاؤں نے چرا لی تھی، مگر اب ساتھ اڑتی تتلیوں سے اور پرندوں سے نگاہیں وہ چراتی ہیں۔ بہاروں میں بھی اب وہ کتنا ہولے ہولے چلتی ہیں، انہیں اب اپنی حیت اپنی حالت پر بہت تشویش ہے کہ اب ہوائیں حاملہ ہیں۔ میرے کانوں میں ان کے درد کی آواز گونجے جا رہی ہے، وہ میرے در پہ دستک دے رہی ہیں، انہیں میری ضرورت ہے مگر خاموش ہوں میں۔ میرے کانوں میں ان کے درد کی آواز گونجے جا رہی ہے، وہ میرے در پہ دستک دے رہی ہیں، انہیں میری ضرورت ہے مگر خاموش ہوں میں، اور میرے شہر کے سارے مسیحا انہیں بھی چپ سادھ رکھی ہے۔ مگر ہم سب اسی کی فکر میں ہیں، اور ہمیں اب خوف ہے کہ اس نئی دنیا کی زچگی سے ہمارے شہر کا کیا کچھ لٹے گا، ہمارے شہر کو کیا کچھ ملے گا۔ نظم انٹیروگیشن، یہ ایک مکالماتی نظم ہے۔ انٹیروگیشن: نام کیا ہے تیرا؟ زندگی، چپکے شہر میں زندگی جرم ہے، تم پہ اس زندگی کی دفعہ لگتی ہے۔ کام کیا ہے تیرا؟ بندگی، اس گناہوں کے بیوپار میں میرے تھانے کے ہر کوچے بازار میں بندگی جرم ہے، تم پہ اس بندگی کی دفعہ لگتی ہے۔ گھر کہاں ہے تیرا؟ یہ سڑک، یہ گلی، تو ذرا دیکھ تو جسم پر یہ تیرے خواب کے کتنے مہلک جراثیم ہیں۔ تو ذرا دیکھ تو جسم پر یہ تیرے خواب کے کتنے مہلک جراثیم ہیں، تو ان کو گرا کر چلا جائے گا، اور پھر میونسپلٹی کے آنے تلک شہر میں یہ وبا پھیل بھی سکتی ہے۔ تم پہ ایک خواب کو بانٹنے کی دفعہ لگتی ہے۔ آنکھ کے روزنوں میں چھپاتا ہے کیا؟ جی وہ ہے روشنی۔ آنکھ کے روزنوں میں چھپاتا ہے کیا؟ جی وہ ہے روشنی۔ او اچھا تو چور ہے۔ او اچھا تو چور ہے، تو نے سورج سے کیوں روشنی چوری کی؟ تم پہ دن لوٹنے کی دفعہ لگتی ہے، تم کو اب وقت کی ہتکڑی لگتی ہے۔ نظم سورج مجھے مار ڈالتا ہے۔ ابھی ابھی مجھے لگا کہ جیسے میرا جسم آگ کا پیوند بن گیا ہے اور ہوا اپنی سوئیوں سے اسے میری روح پر ٹانکتی جا رہی ہے۔ ابھی ابھی مجھے لگا کہ جیسے میرا جسم آگ کا پیوند بن گیا ہے اور ہوا اپنی سوئیوں سے اسے میری روح پر ٹانکتی جا رہی ہے۔ ابھی ابھی مجھے لگا کہ جیسے میرا خیال ایک مدفون باس بن گیا ہے جو میری مٹی سے باہر آنا چاہتا ہے۔ ابھی ابھی مجھے لگا کہ جیسے میرا جنون ایک شام بن گیا ہے جو شفق کے ریشمی رومال کو گلے سے باندھ کر خودکشی کر لینا چاہتا ہے۔ ابھی ابھی مجھے لگا۔ نظم خوابوں کی گھرستی: جسم کچھ نہیں خود میں، صرف چند خوابوں کا گھر ہے اور گھرستی ہے۔ جسم کچھ نہیں خود میں، صرف چند خوابوں کا
घर है और गृहस्थी है जिसमें उम्र की नदियां चढ़ती है उतरती है। दिल जो ख्वाब रखता है, को ख्वाब जनती है, ज़हन ख्वाब बुनता है, होंठ ख्वाब चखते हैं, आंख ख्वाब चुनती है, हाथ ख्वाब लिखता है, और फिर तो ख्वाबों का सिलसिला निकलता है। कौन फिर संभलता है? जिस्म कुछ नहीं खुद में, सिर्फ चंद ख्वाबों का घर है और गृहस्थी है जिसमें उम्र की नदियां चढ़ती है उतरती है। दिल जो ख्वाब रखता है, को ख्वाब जनती है, ज़हन ख्वाब बुनता है, होंठ ख्वाब चखते हैं, आंख ख्वाब चुनती है, हाथ ख्वाब लिखता है, और फिर तो ख्वाबों का सिलसिला निकलता है। कौन फिर संभलता है? सातों की मुट्ठी में तिश्नगी के बढ़ने से जिस्म के दरख्तों से ख्वाब झड़ने लगते हैं। सातों की मुट्ठी में तिश्नगी के बढ़ने से जिस्म के दरख्तों से ख्वाब झड़ने लगते हैं, जिस्म ढलने लगते हैं। चंद एक लम्हों में सालों साल गलते हैं। ख्वाब अपनी कीमत में पूरी उम्र लेते हैं, तब कहीं पिघलते हैं। हरफों की गुमगू। हमारे दिन जो अधूरे सूरज के ज़ाब्ते के असीर ठहरे, हमारे दिन जो अधूरे सूरज के ज़ाब्ते के असीर ठहरे, हमारे साए जो आधी छाँव की सब सांसों में जल रहे हैं, हमारे लहजे जो आधे हरफों की गुमगू के सराब में हैं और अनकही में भटक रहे हैं। हमारे दिन जो अधूरे सूरज के ज़ाब्ते के असीर ठहरे, हमारे साए जो आधी छाँव की सब सांसों में जल रहे हैं, हमारे लहजे जो आधे हरफों की गुमगू के सराब में हैं और अनकही में भटक रहे हैं। मगर अज़ल से हमारे ख्वाबों को उनकी मद में मुकम्मल आंसू दिए गए हैं। मगर अज़ल से हमारे ख्वाबों को उनकी मद में मुकम्मल आंसू दिए गए हैं, जो फांस बनकर हमारी आंखों की पुतलियों पर अटक गए हैं। नज्म। ख्वाब देखती हुई एक रात, बहुत धीरे से किरणों ने बदन अपना लपेटा है, बहुत धीरे से किरणों ने बदन अपना लपेटा है। मेरी नींदों ने आंखों से गृहस्थी को समेटा है। चमकते चांद की ठंडी तमाज़त ने मेरे आंगन को सींचा है। यहाँ अब याद ठहरेगी, अभी तो रात पिघलेगी, जुनूं की बात निकलेगी। बहुत धीरे से किरणों ने बदन अपना लपेटा है, मेरी नींदों ने आंखों से गृहस्थी को समेटा है। चमकते चांद की ठंडी तमाज़त ने मेरे आंगन को सींचा है। यहाँ अब याद ठहरेगी, अभी तो रात पिघलेगी, जुनूं की बात निकलेगी। किसी की याद के जुगनू की लौ आंखों की चिलमन से सितारा बन के छलकेगी। अभी तो रात पिघलेगी, जुनूं की बात निकलेगी। किसी एहसास के कड़वे नशे से ख्वाहिशों का जिस्म टूटेगा। किसी एहसास के कड़वे नशे से ख्वाहिशों का जिस्म टूटेगा। मेरे लम्हों से मेरा हाथ छूटेगा, कहीं तो बात बहकेगी। अभी तो रात पिघलेगी, जुनूं की बात निकलेगी। फजा पहने हुए एक चुप की पायल रक्स करने को सरे बाजार आएगी। फजा पहने हुए एक चुप की पायल रक्स करने को सरे बाजार आएगी। फजा जोबन पे आएगी तो साजों के किसी सुर से तुम्हारी बात निकलेगी। तो बन के आग फैलेगी, अभी तो रात पिघलेगी, जुनूं की बात निकलेगी। अभी
پچھلے پہر کی گود میں ہم زخم پھینکیں گے، ابھی پچھلے پہر کی گود میں ہم زخم پھینکیں گے، اندھیروں کی جبیں پھر درد سے سنگھار سیکھے گی۔ ابھی پچھلے پہر کی گود میں ہم زخم پھینکیں گے، اندھیروں کی جبیں پھر درد سے سنگھار سیکھے گی۔ ہم اس کا روپ دیکھیں گے، غموں کی سیج مہکے گی، ابھی تو رات پگھلے گی، جنوں کی بات نکلے گی۔ نظم جلتی ہوا کا گیت۔ پھر ہوا پیرہن کاٹتے کاٹتے جسم تک آ گئی، پھر ہوا پیرہن کاٹتے کاٹتے جسم تک آ گئی، پوڑ سے پوڑ تک شام لہرا گئی۔ پھر ہوا خواب کو مانگتے مانگتے آنکھ تک آ گئی، پھر ہوا خواب کو مانگتے مانگتے آنکھ تک آ گئی، پتلیوں سے چلی اور ہر رقص کو راکھ پہنا گئی۔ پھر ہوا پیاس کو بانٹتے بانٹتے ہونٹ تک آ گئی، پھر ہوا پیاس کو بانٹتے بانٹتے ہونٹ تک آ گئی، پپڑیوں سے اکھڑتی چلی جام چھلکا گئی۔ پھر ہوا آگ کو پھانکتے پھانکتے اس قدر جل گئی، پھر ہوا آگ کو پھانکتے پھانکتے اس قدر جل گئی، روح سے جسم تک آگ پھیلا گئی۔ پھر ہوا نظم گونج کڑلاتی ہے۔ سنا ہے کل رات کے شامیانے ہجر کے ایک سفیر کے بین سنتے سنتے صبح کی زمین پر گر گئے تھے اور سب سو رہے تھے۔ سنا ہے کل رات روشنی کی لو سے ہمارے آنچل نے آگ لے لی اور پھر جسم کے تمام زاویے بندے قبا کی قید میں جل گئے تھے اور سب سو رہے تھے۔ سنا ہے کل رات ایک ساتھ سربریدہ کو شور ماتم کا وہ حوصلہ مل گیا تھا۔ سنا ہے کل رات ایک ساتھ سربریدہ کو شور ماتم کا وہ حوصلہ مل گیا تھا کہ سماعتوں نے اپنے کواڑ خوف سے بند کر لیے تھے اور سب سو رہے تھے۔ سنا ہے کل رات فاصلوں نے فاصلوں کی ریت کو پی لیا تھا۔ سنا ہے کل رات فاصلوں نے فاصلوں کی ریت کو پی لیا تھا اور خوشبوؤں کے فاصلے پاٹتے ہوئے راستے موت کا زہر ہو گئے تھے اور سب سو رہے تھے۔ سنا ہے کل رات حروف نے اپنی تمازتوں سے ذہن کو راکھ کر دیا تھا۔ سنا ہے کل رات حروف نے اپنی تمازتوں سے ذہن کو راکھ کر دیا تھا اور پھر تلخی انجام دیکھ کر حرف اپنے آپ سے ڈر گئے تھے اور سب سو رہے تھے۔ سنا ہے کل رات خدا کو خدائی کے الزام میں لوگ شہر بدر کر رہے تھے۔ سنا ہے کل رات خدا کو خدائی کے الزام میں لوگ شہر بدر کر رہے تھے اور بندگی کے شرف میں ہم آپ سنگسار ہو رہے تھے اور سب سو رہے تھے۔ سنا ہے کل رات خدا کو خدائی کے الزام میں لوگ شہر بدر کر رہے تھے اور بندگی کے شرف میں ہم آپ سنگسار ہو رہے تھے اور سب سو رہے تھے۔ نظم سورج کب تک رقص کرے گا؟ یہ خالی دن ڈھول کے جیسا بجتا ہے اور اپنی آس پہ ہنستا ہے۔ یہ خالی دن ڈھول کے جیسا بجتا ہے اور اپنی آس پہ ہنستا ہے۔ یہ جیون تو پیاس کے جیسا اگتا ہے اور ان ہونٹوں پر دور تلک چٹکتا ہے۔ یہ تنہا غم
धीमे धीमे रोता है और फिर सदियों में ढलता है। ये खाली दिन ढोल के जैसा बजता है और अपनी आस पे हंसता है। ये जीवन तो प्यास के जैसा उगता है और इन होठों पर दूर तलक चटकता है। ये तन्हा गम धीमे धीमे रोता है और फिर सदियों में ढलता है। आओ के इतराफ़े शिकस्त करें। यहां आओ मेरे दिल, आओ मेरा हाथ थामो। यहां आओ मेरे दिल, आओ मेरा हाथ थामो। आज मैं और तुम यहां तन्हाइयों के साथ अपने सब दुखों का जश्न रखेंगे। यहां आओ मेरे दिल, आओ मेरा हाथ थामो। आज मैं और तुम यहां तन्हाइयों के साथ अपने सब दुखों का जश्न रखेंगे। हवा की चादरों को काट कर दुख के कई धारी फसाने आज इस अंदाज उछलेंगे। फजा से कुछ निराले साज निकलेंगे। यहाँ आओ मेरे दिल, इस कदर चुपचाप तुम क्यों हो। यहाँ आओ मेरे दिल, इस कदर चुपचाप तुम क्यों हो। तुम्हें तो इन मकानों में उगे पुरहौल सन्नाटे की रुत के साथ चलना है। यहाँ आओ मेरे दिल, यहाँ आओ मेरा तुम साथ दो के अब यहाँ जज्बे नहीं, यादों का सब सामान रखेंगे। यहाँ आओ मेरे दिल, आज मैं और तुम खुद अपने हाथ से गोदे गए सब हर्फ खो देंगे। यहाँ आओ मेरे दिल, आज मैं और तुम खुद अपने हाथ से गोदे गए सब हर्फ खो देंगे। फिर अपने मोल के बाजार की तारीख लिखेंगे। हर एक लम्हे में ठहरा वक्त चखेंगे। यहाँ आओ मेरे दिल, यहाँ आओ के बहलावों के जितने पैरहन हमने यहाँ तक बांध रखे हैं उन्हें एक एक करके आज खोलेंगे और अपने जख्म से रिश्ते हुए इस खून को एक रोज रुकने के लिए सैलाब कर देंगे। यहाँ आओ मेरे दिल, आज एहसासे निदामत एतराफे जुर्म को दे दें। यहाँ आओ मेरे दिल, आज एहसासे निदामत एतराफे जुर्म को दे दें। कहें हम खुल के कि मैंने तुम्हें और तुमने मुझको मार डाला है। यहाँ आओ मेरे दिल। नज्म अपनी हमजाद के लिए। ये मेरे रूबरू कौन है, ये मेरे रूबरू कौन है, जिस्मो जान चीथड़े करने वाली मेरी जान, तू मेरी कौन है। तेरी आहें मेरी, तेरी चीखें मेरी, तेरे जख्मों की आहट मेरे जिस्म पर। दर्द सहकर मुझे जिंदगी देने वाली मेरी जान, तू मेरी कौन है। ये मेरे रूबरू कौन है, जिस्मो जात चीथड़े करने वाली मेरी जान, तू मेरी कौन है। तेरी आहें मेरी, तेरी चीखें मेरी, तेरे जख्मों की आहट मेरे जिस्म पर। दर्द सहकर मुझे जिंदगी देने वाली मेरी जान, तू मेरी कौन है। जब्र तुझको मिले खौफ इस कोख में, जब्र तुझको मिले खौफ इस कोख में, हिज्र तूने पिए जहर इस सोच में। रेशमा बांध कर पंखड़ी देने वाली मेरी जान, तू मेरी कौन है। तू सहर की वो बाकी अदा जिसको दिन खा गया, तू सहर की वो बाकी अदा जिसको दिन खा गया, वो मेरे दिल की उजड़ी दुआ जिसको दिल ढा गया। रात दिन सर्द लम्हों के तेजाब में गलने वाली मेरी जान, तू मेरी कौन है। तू पिघलती रही आग इस दिल में जलती रही, तू पिघलती रही आग इस दिल में जलती रही। हर्फ ढलते रहे शाम हाथों को मलती रही। रक्स करके मुझे आबले देने वाली मेरी जान,
तू मेरी कौन है, ये मेरे रूबरू कौन है। डायलेक्टिक अजीब सिलसिला जुस्तजू है, जहां से खत्म हो रहा है वहीं पे एक और कुछ शुरू है। अजीब सिलसिला जुस्तजू है, जहां से खत्म हो रहा है वहां पे एक और कुछ शुरू है। अजीब सिलसिला जुस्तजू है। मेरे रास्ते मंजिलें मांगते हैं और मेरी मंजिलों को रास्तों की आरज़ू है। अजीब सिलसिला जुस्तजू है। मुझे मेरा आब मांगता है और मेरी प्यास जू बजू है। अजीब सिलसिला जुस्तजू है। मेरी जिंदगी मुझे कत्ल कर रही है। मेरी जिंदगी मुझे कत्ल कर रही है और मेरी मौत को जिंदगी की आरज़ू है। अजीब सिलसिला जुस्तजू है। नज्म मोहब्बत की मौत पर। ये कैसा शहर है जिसमें हर एक बेमोल जज्बा जिस्म की सूरत में बिकता है। ये कैसा शहर है जिसमें हर एक बेमोल जज्बा जिस्म की सूरत में बिकता है। कुछ ऐसे के किसी दिल में हसीन जज्बों की कोपल पल नहीं पाती। मोहब्बत की कोई भी फसल धरती बो नहीं पाती। ये कैसा शहर है जिसमें कई मासूम जज्बों के खरीदारों की उनके फन से इज्जत है। लगाई बोलियों के हर्फ की हर घर में शोहरत है। ये कैसा शहर है जिसमें खुदा बंदे से उसकी बंदगी की सब अदाएं छीन लेता है। ये कैसा शहर है जिसमें खुदा बंदे से उसकी बंदगी की सब अदाएं छीन लेता है। खिराजे इश्क में हर एक हमसे अपनी मर्जी का कोई भी दीन लेता है। ये कैसा शहर है जिसमें अधूरे और लाहासिल फसाने जिंदगी की शाम लिखती है। धसे पैरों की उलझी चाप हर एक गाम लिखती है। ये कैसा शहर है जिसमें अधूरे और लाहासिल फसाने जिंदगी की शाम लिखती है। धसे पैरों की उलझी चाप हर एक गाम लिखती है। हमें खुद प्यास देके हमको तिश्ना काम लिखती है। ये कैसा शहर है जिसमें शिकस्ता पाई के पल में उगलती बू से हर एहसास का पैकर पिघलता है। शिकस्ता पाई के पल में उगलती बू से हर एहसास का पैकर पिघलता है। बहुत हमराहियों के साथ भी तन्हाइयों का राग पलता है। वफा का नाम क्या, और जब मोहब्बत कुछ नहीं तो कौन किसके साथ चलता है। नज्म हिंसों में खोया इंसान। जीवन जब है हिंसों जैसा, वक्त है गिनना जैसे पैसा। जीवन जब है हिंसों जैसा, वक्त है गिनना जैसे पैसा। हम भी इस जीवन के सिक्के लम्हों को तकसीम करेंगे। उल्फत को हम ज़रब लगा लें और नफरत का जज़र निकालें। मस्बत और मनफी सोचों से सपनों में तरमीम करेंगे। लम्हों को तकसीम करेंगे। जीवन है जब हिंसों जैसा, वक्त है गिनना जैसे पैसा। हम भी इस जीवन के सिक्के लम्हों को तकसीम करेंगे। उल्फत को हम ज़रब लगा लें और नफरत का जज़र निकालें। मस्बत और मनफी सोचों से लम्हों में तरमीम करेंगे। सपनों को तकसीम करेंगे। हफ्ते भर में प्यार के घंटे, आधे इसके आधे उसके, बाकी दिन एक यास में सिसके। प्यासों की ताजीम करेंगे। लम्हों को तकसीम करेंगे। दिल को समझा हिंसों जैसा, दिल को समझा हिंसों जैसा। किस्सा अपना कहने जैसा, वादा कल और परसों जैसा। जज्बों को दो नीम करेंगे।
لمحوں کو تقسیم کریں گے۔ یہ کویتا میری سوتن ہے۔ اے میری سکھی کیا تجھ سے کہوں، میرے ہر گھر کے رستے سے پہلے اس کا گھر پڑتا ہے۔ اس میرے سونے آنگن میں جب ساجن آنے لگتا ہے، میں جانوں اس کی آہٹ پر یہ اپنے کواڑ بجاتی ہے اور مجھ کو خوب جلاتی ہے۔ یہ کویتا میری سوتن ہے۔ اے میری سکھی کیا تجھ سے کہوں، میرے ہر گھر کے رستے سے پہلے اس کا گھر پڑتا ہے، اور اس میرے سونے آنگن میں جب ساجن آنے لگتا ہے، میں جانوں اس کی آہٹ پر یہ اپنی کواڑ بجاتی ہے اور مجھ کو خوب جلاتی ہے۔ یہ کویتا میری سوتن ہے۔ ان حرفوں کے اور باتوں کے کچھ ایسے جال یہ بنتی ہے، ساجن آئے مجھ سے ملنے اور یہ اس سے مل جاتی ہے، میں اپنے گھر کے جھروکوں سے بس اس کو تاکا کرتی ہوں اور خود میں کرتی رہتی ہوں۔ یہ کویتا میری سوتن ہے۔ یہ میرے سپنوں خوابوں کو جو سارا دن میں چنتی ہوں، ساجن کے آنے آنے تک کاغذ کو بانٹ کے جاتی ہے اور مجھ کو خوب جلاتی ہے۔ یہ کویتا میری سوتن ہے۔ جب جذبے برکھا لاتے ہیں تو میرے سنگھار سے پہلے ہی میرے اس مسی کاجل سے لہجوں کو رنگ پلاتی ہے، ساجن کو چھب دکھلاتی ہے اور مجھ کو خوب جلاتی ہے۔ یہ کویتا میری سوتن ہے۔ جب جذبے برکھا لاتے ہیں تو میرے سنگھار سے پہلے ہی میرے اس مسی کاجل سے لہجوں کو رنگ پلاتی ہے، ساجن کو چھب دکھلاتی ہے اور مجھ کو خوب جلاتی ہے۔ یہ کویتا میری سوتن ہے۔ نظم بنت ہوا۔ بنت ہوا ہوں میں، یہ میرا جرم ہے۔ بنت ہوا ہوں میں، یہ میرا جرم ہے، اور پھر شاعری تو کڑا جرم ہے۔ میں تماشا نہیں اپنا اظہار ہوں، میں تماشا نہیں اپنا اظہار ہوں، سوچ سکتی ہوں سو لائق دار ہوں۔ میرا ہر حرف ہر ایک صدا جرم ہے، اور پھر شاعری تو کڑا جرم ہے۔ مجھ میں احساس کیوں ہو کہ عورت ہوں میں، مجھ میں احساس کیوں ہو کہ عورت ہوں میں، زندگی کیوں لگوں بس ضرورت ہوں میں۔ یہ میری آگہی بھی میرا جرم ہے، اور پھر شاعری تو کڑا جرم ہے۔ میرا آنچل جلے اور میں چپ رہوں، ظلم سہتی رہوں اور میں چپ رہوں، جانتی ہوں میرا بولنا جرم ہے، اور پھر شاعری تو کڑا جرم ہے۔ میرے جذبے رہیں دل کے زندان میں، میرے جذبے رہیں دل کے زندان میں، میری گستاخیاں آپ کی شان میں، آپ کا ذکر بھی تو بڑا جرم ہے، اور پھر شاعری تو کڑا جرم ہے۔ بنت ہوا ہوں میں، یہ میرا جرم ہے، اور پھر شاعری تو کڑا جرم ہے۔ نظم تھرڈ ورلڈ میرا ہے۔ جیب کے لفافوں میں چند خواب ادھڑے سے، جیب کے لفافوں میں چند خواب ادھڑے سے، روح کی تنابوں میں چند سانس سہمے سے، راکھ ہوتی آنکھوں میں خون رنگ ٹھہرا ہے، تھرڈ ورلڈ میرا ہے۔ جیب کے لفافوں میں چند خواب ادھڑے سے، روح کی تنابوں میں چند سانس سہمے سے، راکھ ہوتی آنکھوں میں خون رنگ ٹھہرا ہے، تھرڈ ورلڈ میرا ہے۔ گودیوں میں ماؤں کی خوف کی یہ چیخیں بھی ساتھ ساتھ پلتی ہیں، گودیوں میں ماؤں کی خوف کی یہ چیخیں بھی ساتھ ساتھ پلتی ہیں، زندگی کی ڈیوڑی پر کچھ سوالیاں آنکھیں ایڑیاں رگڑتی ہیں، کیا کہوں کہ میرا ہے، تھرڈ ورلڈ میرا ہے۔ ہاتھ کی لکیروں میں بھوک بین کرتی ہے،
ہاتھ کی لکیروں میں بھوک بین کرتی ہے، شام کل کے سورج کے خوف سے ٹھٹھرتی ہے۔ چار سو اندھیرا ہے، تھرڈ ورلڈ میرا ہے۔ دھڑکنوں کی سلے پر موت رقص کرتی ہے، دھڑکنوں کی سلے پر موت رقص کرتی ہے۔ روز درد جیتتا ہے، روز آس بجھتی ہے۔ کس طرف سویرا ہے، تھرڈ ورلڈ میرا ہے۔ جھریوں کے بیچوں بیچ خواب سیتے جاتا ہوں، جھریوں کے بیچوں بیچ خواب سیتے جاتا ہوں۔ لاش ہے یہ تن میرا جس کو کھینچے جاتا ہوں، چند بند گلیاں ہیں جس میں میرا ڈیرا ہے۔ تھرڈ ورلڈ میرا ہے، تھرڈ ورلڈ میرا ہے۔ نظم گھڑی کی تال پر لکھا گیت۔ زندگی تماشے میں، ایک پار روشن دن، ایک پار راتیں ہیں۔ زندگی تماشے میں، ایک پار روشن دن، ایک پار راتیں ہیں۔ درمیاں بہاؤ ہے جس کے پاس گھاتے ہیں۔ یہ ندی سیانی سی موت ہو کے بہتی ہے، ایک طرف کو بھاری ہے، ایک طرف سے ہلکی ہے۔ زندگی تماشے میں، ایک پار روشن دن، ایک پار راتیں ہیں۔ درمیاں بہاؤ ہے جس کے پاس گھاتے ہیں۔ یہ ندی سیانی سی موت ہو کے بہتی ہے، ایک طرف کو بھاری ہے، ایک طرف سے ہلکی ہے۔ اس میں نب ضم ہو کر سانج رت کو سہتی ہے۔ صبح میں زمانے کے سبز رنگ رہتے ہیں، اس میں نب ضم ہو کر سانج رت کو سہتی ہے۔ صبح میں زمانے کے سبز رنگ رہتے ہیں، رات میں اماوس کے زاویے پگھلتے ہیں۔ اس طرف کو دھڑکن سے زندگی امنڈتی ہے، اس طرف خاموشی سے روح سانس لیتی ہے۔ اس طرف کو دھڑکن سے زندگی امنڈتی ہے، اس طرف خاموشی سے روح سانس لیتی ہے۔ ہم نے تم نے ندیا کو پار کر کے جانا ہے، ہم نے تم نے ندیا کو پار کر کے جانا ہے۔ جسم بیچ ندیا کی سانج میں گھلانا ہے، جسم کی ڈلی جب بھی برف ہو کے پگھلے گی، جسم کی ڈلی جب بھی برف ہو کے پگھلے گی، روح پار اترے گی، خواب بن کے پھیلے گی، روح پار اترے گی، خواب بن کے پھیلے گی۔